वेलकम बैक नाजरीन जो वीडियो स्कैंडल है गुलशन हदीद के अंदर इरफान मेमन जो प्रिंसिपल थे बज़ाहिर तौर पे, मगर उन्होंने जो काम किया उस काम को जब सामने आया यकीनी तौर पे तो तमाम वो लोग जो इस शोबे से मुंसलिक है उनकी आंखें जो हैं शर्म से झुक गईं, और बल्कि माशरे के ऊपर भी बड़ा इसका एक मनफी जो चेहरा है और जो सूरत हाल है वो सामने आई है। तो हम इसके ऊपर जो इन्वेस्टिगेशन चल रही थी उसमें एक नया रुख मज़ीद आया है, और ये आया है उसके अंदर कि कुछ दो ख़वातीन हैं जिन्होंने पुलिस से रब्ता किया, उनका बयान कलमबंद हुआ है। और दूसरी तरफ पुलिस ने जो मुल्ज़िम इरफान मेमन है उसके घर पर जब छापा मारा तो ममनुआ कुछ अशिया बरामद हुई, कुछ मंशियात बरामद हुई, और उसके बाद एक और मुकदमा उसका भी इंदराज जो है वो कर लिया गया है। हमारे रिपोर्टर हैं सुहेल शेख जो कि बड़े डीपली इस केस को काफ़ी अरसे से जो जब से ये हुआ है उसको फॉलो करते हुए आ रहे हैं। उनके पास मज़ीद कुछ चीज़ें हैं, मामलात हैं, उनसे हम पूछते हैं, जानते हैं। सुहेल, क्या अपडेट्स हैं मज़ीद, नाजरीन को आगाह कीजिएगा। बहुत शुक्रिया फरमान भाई। बात ये है कि ये एफआईआर दर्ज हुई थी इरफान मेमन के खिलाफ, वो 7/9/2023 को दर्ज हुई थी, जबकि ये इरफान मेमन ने एक चालाकी से एक जो उसका हमरा था, जो सीसीटीवी टेक्नीशियन था शकील, और वो एक दूसरा बंदा उसके साथ था मुलवस था, उसने अपने स्कूल में कैमरा नस्ब करवाई। कैमरा नस्ब करवाने के बाद जो है वो उस टेक्नीशियन इरफान को और जो विक्टिम थी जो लड़कियां थी, लड़कियों को वो कैमरा टेक्नीशियन ब्लैकमेल करता रहा दोनों को। उसके बाद जब इरफान ने दरख्वास्त जमा करवाई थाने सिल टाउन में, तो एसएसपी हसन सरदार नियाजी की तरफ ये बात पहुंची कि ये एक बंदा जो ब्लैकमेलिंग में आ रहा है और उसमें 2 लाख दे भी चुका है, इसको जरा इसमें फिर हुक्मनामा जारी किया है कि इस मामला को आप डीपली देखें कि इसकी वजह क्या है, ये माजरा क्या है। उसके बाद एसएचओ नंदलाल है स्टील टाउन थाने के, तो उसने इस दरख्वास्त पे कार्रवाई शुरू की, तो उसको इरफान को साथ उठाया, और जो दूसरा का टेक्शन था वो मलिर में किसी जगह बैठा हुआ था, तार को बुलाया गया, उसके साथ कपड़ों में पुलिस भी साथ चली गई। वो वहां से टेक्नीशियन हाथ चला के भाग गया। जब वो टेक्नीशियन हाथ चला के भागा तो इरफान जो मेमन है, जो प्रिंसिपल है जिसने ये वीडियो बनाई है, जो अपने आप को मजलूम बोल रहा था, मैं मजलूम हूँ, मुझे ब्लैकमेल किया जा रहा है, उसके बाद फिर उस मजलूम के ऊपर सारी कहानी आई, क्योंकि वो शकील ने किसी थाने पे पैगाम पहुंचवाया कि आया ये मैंने नहीं किया, आप इसकी स्कूल की सीसीटीवी चेक करें कि ये लड़कियों के साथ गैर अखलाकी हरकत करता रहा है और मैं इसमें इन्वॉल्वमेंट नहीं हूँ। उसके बाद फिर एसएचओ नंदलाल ने ऑपरेशन डिपार्टमेंट ने इसकी डीपी जाके स्कूल में रेड मारा। जब इसकी सीसीटीवी निकाली गई तो वहां से 50 से 80 की लगभग इसकी वीडियो जो नाज़िबा थी वो बरामद हो गई। उसके बाद फिर इरफान मेमन को अरेस्ट किया, उसी वक्त गिरफ्तार कर लिया गया। उसके बाद फिर ये मामला बनते गए। इरफान मेमन ने फिर अपना जुर्म कबूल भी कर लिया कि मेरे से गलती हो गई, मुझे माफी दी जाए, ये किया जाए, वो किया जाए, जो मुल्ज़िम अक्सर वक्तों पर बोलता रहता है। उसके बाद जब ये एक एसएसपी तफ्तीश इन्वेस्टिगेशन एसएसपी थे अली मर्दान खोसो साहब के पास ये तफ्तीश पहुंची, तो एसएसपी अली मर्दान खोसो साहब ने एसआईओ और आईओ को तंबिया करके बोला कि इससे ऐसे जो केस में जो मुल्जिम है उसकी डीपली जो है इसकी इंक्वायरी की जाए, इसको बिल्कुल भी रियायत नहीं की जाएगी। उसके बाद फिर मुसलसल तफ्तीश ने इसका 7 दिन का 8 तारीख को रिमांड लिया। रिमांड लेने के बाद मुसलसल जो इसके तफ्तीश। सुहेल, ये बताइएगा जो खवातीन आई है उन्होंने अपना बयान क्या कलमबंद करवाया है, क्या उन्होंने बयान कलमबंद करवाया है? जो 2 खवातीन आई हैं इनके खिलाफ मुल्जिम के बिल्कुल डिमांड 8 तक रिमांड हुआ। रिमांड के 8 दिन के बाद मुसलसल 3-4 दिन पुलिस की तफ्तीश की मेहनत के बाद एसआईओ असगर अली अबरो साहब हैं, उसने फिर रात को मुल्जिम के घर पे मुल्जिम को साथ लेके वहाँ उसके ताले लगे, जो ताले खुलवा के मुल्जिम के हाथों से उसके फिर वहाँ घर से जो है 120 ग्राम जो आला क्वालिटी अफीम है वो बरामद की। जो मुख्तलिफ एक सेकंड सुहेल, अफीम बरामद की है, अफीम का इसने एतराफ किया, ये अफीम ये खुद इस्तेमाल करता था? बिल्कुल मुल्जिम ने इतना बयान भी कर लिया है कि मैं करता था, और मुल्जिम ने निशानदेही करवाई कि ये अफीम जो है ये इस जगह पड़ी हुई है, मैं आपको लेके चलता हूँ। मुल्जिम ने जो बाकी टेबलेट वगैरह की जो चीजें में गैर अखलाकी मवाद चीजें होती हैं वो मुल्जिम ने अपने हाथों से बरामद करवाई है। उसके बाद फिर मुल्जिम ने फिर जो लड़कियां हैं विक्टिम, एक समरा एक सोनिया, दोनों ने सब चीजें से रब्ता किया कि हमें डर लग रहा है, हम नहीं आना चाहते थे, लेकिन हमारी मसला इज्जत का है, आप ये बात जो खुफिया रखना।
پھر وہ تفتیش جو افسران ہیں وہ سونیا اور سمرا کو نہیں نام مت لیں، ہاں سہیل چھوڑیں، ہاں اٹس اوکے، آپ بتائیں۔ تو وہ جو لڑکیاں جو ہے وہ اس میں کورٹ گئی، 161 کا بیان کروایا ملزم کے خلاف کہ ملزم جو ہے ہمارا یہ وہی ملزم ہے، اس میں غیر اخلاقی حرکتیں کی ہیں، بلیک میل کرتا رہا۔ جو اس میں ایک لڑکی ہے، وہ لڑکی جو ہے وہ مسلسل اس کو ڈھانچے میں بلا کے کام کے سلسلے میں مطلب وہی نا جو بے روزگاری پھیلی ہوئی ہیں، بچیوں کو گھر سے باہر نکلنا پڑ رہا ہے، اور جب وہ جا رہی ہیں تو ایسے درندے جو ہیں ان کا انتظار کر رہے ہیں اور ان کو اس طرح مس یوز کر رہے ہیں۔ یہ وہی والی بات ہے نا کہ میں تمہیں نوکری پہ لگواتا ہوں۔ ہاں یہ وہی پتی ہے، لڑکیاں دونوں وہی ہیں، ایک ملازمہ ہے ایک ٹیچر ہے، وہ دونوں لڑکیاں وہی ہیں۔ یہ دیکھیں فرحان بھائی، یہ ایک آپ نے جب واقعہ دیکھا ہوگا بھاولپور والا، جب ایک ملزم گرفتار ہوا اس کے بعد باتیں کھلتی گئی، راز کھلتے گئے تو یہ بڑا ایشو بن گیا۔ تو یہ بھی اسی میں ملزم نے پہلے انکار کرتا رہا، میں نہیں ہوں، اس کے بعد آگے چلتے پھر ملزم نے اپنے منہ سے بیانات کھولتے رہے۔ اب رات کو ریٹ مارنے کے بعد پھر دوبارہ آج کورٹ میں طلب دیا گیا ہے، وہاں دونوں لڑکیوں کا 161 کا بیان لیا گیا ہے، اور جو کل دوبارہ مریض سیشن کورٹ میں جج صاحب نے اس کو بلایا گیا ہے کہ آپ 164 کا آخری بیان سے جو وکٹم ہے اس سے آپ لے لیں، اور لڑکیوں نے بالکل ایس آئی او کو بیان دے دیا ہے، جو آپ کے ریکارڈ پہ بھی ہے، ہم نے چلا دیا ہے اس کو، اور ریکارڈ پہ رکھا ہوا ہم نے۔ کیونکہ سہیل ایسے معاملات میں جو وکٹم متاثرہ بچیاں لڑکیاں ہوتی ہیں وہ خوف کے مارے سامنے نہیں آ پاتی، ملزم کو بہت حوصلہ افزائی ملتی ہے اس طرح سے۔ دیکھیں بات یہ ہے کہ اگر آپ خوف کی بات کی جائے تو بالکل درست بات کر رہے ہیں آپ، کیونکہ اس میں ایک یا دو لڑکیاں نہیں ہیں، اس میں بہت سی لڑکیاں ہیں، اور کافی لڑکیوں نے گھر پہ خوف کے مارے تالے لگا کے نکل چکی ہیں، تاکہ ایسا نہ ہو کہ ہماری عزت پہ چل کے آ جائے، یا پھر ہمارے اوپر کوئی داغ آ جائے، یا پھر ہمیں کوئی پولیس الٹا گرفتار کر لے۔ تو لڑکیاں پولیس کے خوف سے بھی سامنے نہیں آ پا رہی کہ ایسا نہ ہو کہ پولیس ہمیں گرفتار کر لے۔ تو لہٰذا بات یہ ہے کہ یہ جو دو لڑکیاں ہیں یہ وکٹم، یہ بڑی ان لوگوں نے دلیری کا مظاہرہ کیا ہوا ہے، اور اس نے ایس آئی سے وعدہ کیا کہ ہم بالکل مظلوم ہیں۔ اب پولیس کا کام ہے کہ ان کو ہر طرح سے تحفظ فراہم کیا جائے اور ان کی حوصلہ افزائی کی جائے، کم سے کم وہ بیان آ کے ایسے لوگوں کو کیفر گرفتار تک پہنچایا جائے اور مثال بنایا جائے، تاکہ کوئی اور کرتے ہوئے سوچے 10 دفعہ۔ دیکھیں کل تک تو 161 کا بیان نہ ہو سکا، کیونکہ 161 کا بیان تو وہ آج ہوا ہے، کیونکہ تفتیش پہ بھی دباؤ زیادہ ہے کہ اس کی کوئی بھی جو تفتیشی ہے اس کو ڈیپلی لیا جائے، اس سے بالکل کوتاہی نہ برتی جائے، اور مسلسل تفتیش پہ دباؤ آ رہا ہے، تفتیش بھی اس سے بالکل الرٹ ہو گئی ہے کہ ایسا نہ ہو کہ کل کو اچھا یہ بھی بتائیے گا سہیل کے اطلاعات موصول ہو رہی تھی کہ ان کے بیان قلم بند کرنے کے حوالے سے بھی کچھ رکاوٹیں کا سامنا کرنا پڑ رہا تھا تفتیشی پولیس سے، اس میں کیا صداقت ہے، کیا معاملات تھے یہ؟ دیکھیں تفتیشی جو بذریعہ میری سے روبرو بات ہوئی، جب ہم بیٹھے ہوئے تھے تو ہم نے جب انٹرویو کیا تو اس نے کہا کہ بالکل ہمیں اوپر سے دباؤ بہت آ رہا ہے، لیکن ہم کسی دباؤ میں نہیں آنے والے ہیں، کیونکہ ہمیں عالم ڈی آئی جی اس نے اور ایس پی صاحب نے کہا ہے کہ ہم آپ کے ساتھ ہیں، ہمیں آپ کو بیک اپ ملے گا، کسی کے دباؤ میں نہیں آنا ہے۔ اور جو اس کے باقی جو ملزمان ہیں جو اس ٹائم گرفتار نہیں ہو پائے، اس کی بھی گرفتاری بہت کم ٹائم رہ گیا، یہ بتا دو شارٹ میں بتاؤ سہیل کہ کیا دباؤ تفتیشی پولیس پہ جو ہے وہ ڈالا جا رہا ہے، کیا اطلاعات ہے تمہارے پاس؟ جی دباؤ یہ ڈالا جا رہا ہے کہ اس کیس کو تھوڑا سا آپ ڈاؤن کریں تاکہ ملزمان کو بآسانی فراہم ہو سکے اور یہ ملزمان جو ہے نکل سکے، لیکن تفتیش جو افسران ہیں وہ دباؤ میں نہیں آ رہے، تفتیش جو افسران ہیں وہ کسی دباؤ میں نہیں آ رہے، تفتیشی افسران بالکل اس کیس کو ڈیپلی لے رہے ہیں، اور آج یا کل ہو سکتا ہے کہ اور باقی اور ملزمان گرفتار ہو جائے۔ اچھا اس کے اندر مزید کتنے ملزمان ہیں جو کہ گرفت میں آ سکتے ہیں، کچھ تعداد، کچھ آئیڈیا؟ ایک تو وہ بالکل اس میں میں نام تو نہیں لے سکتا کیونکہ پھر وہ ملزمان کو پتہ چل جائے گا۔ مطلب یہ ایک طرح سے نیکسس ہے، اس سے ایک عرفان میمن کے ساتھ اور بھی لوگ ہیں جو اس پورے سلسلے میں سہولت کاری کر رہے تھے، یہ کہنا چاہ رہے ہو؟ اس کی پوری گینگ بنی ہوئی ہے، اس میں 3 4 5 لوگوں پر مشتمل ایک ٹیم ہے۔ اس میں خواتین بھی ہیں؟ ہاں اس میں خواتین بھی ہیں، 1 2 خواتین بھی شامل ہیں اس میں۔ بہت شکریہ سہیل شیخ، بہت امپورٹنٹ تفصیلات سے آگاہ کرنے کے لیے، اور بہت امپورٹنٹ اپڈیٹس جو ہیں وہ سامنے آنے تھی، اس لیے ہم نے اس کو سیگمنٹ کا حصہ بنایا ناظرین، اور ہم کوشش کرتے ہیں کہ ان عام ایشوز کو جانے نہ دیا جائے، ان کو پکڑ کے رکھا جائے، اور اسکرین پہ جو ہمارے دیکھنے والے ناظرین ہیں ان تک بھی وہ اہم چیزیں پہنچائیں جو کہ اس وقت معاشرے کے اندر وہ جو جرائم چل رہے ہیں یا جو مسائل چل رہے ہیں اور بالخصوص اس شہر سے تعلق رکھتے ہیں ان کو ہم کوشش کرتے ہیں آپ تک پہنچائیں ناظرین۔ ہمارے پروگرام کا وقت اختتام پر پہنچ چکا ہے، اپنے میزبان علی رضا کو دیجیے اجازت، ہم پھر حاضر ہوں گے مختلف ایشوز کے ساتھ، اس شہر کی بات کرتے ہیں، اسی شہر کی بات کریں گے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، اللہ نگہبان۔